شیخ زید ہسپتال رحیم یار خان میں میڈیکل کے طلبہ کی فیسوں سے خریدی گئی سی ٹی اسکین مشین ہے ایک سال سے بیمار۔ انتظامیہ بھی سی ٹی اسکین مشین ٹھیک کرانے کے بجائے زبانی جمع خرچ سے کام لے رہی ہے۔ پچھلے ہفتے اس میں کچھ ڈیٹیکٹرز نے جو ہے نا تھوڑا سا فالٹ شو کیا ہے، تو انجینئرز اس پہ کام کر رہے ہیں۔ ہوپ فلی ایک ہفتے کے اندر جو ہے نا یہ دوبارہ پوری اچھے طریقے سے فنکشنل ہو جائے گی۔ دوسری جانب بر وقت علاج کی سہولیات نہ ملنے کے باعث مریض جان کی بازی ہار رہے ہیں۔ چودھری حمید صاحب ہیں، اس سے ایک دن پہلے ان کا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو وہ کومے میں چلے گئے ہیں۔ میں ایمرجنسی گئے ہیں، ہم نے ان کو جا کے کہا ابھی ان کا سی ٹی اسکین فوراً کروایا جائے۔ انہوں نے اس طرح ہی ڈرپ لگوا کے ان کو ایمرجنسی میں رکھ دیا۔ انہوں نے کہا جی ایک سال ہو گیا سی ٹی اسکین مشین خراب ہے۔ ڈاکٹرز مریضوں کو اپنے نجی کلینک سے سی ٹی اسکین کرانے کا مشورہ دیتے ہیں، جبکہ پنجاب سمیت سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں سے آنے والے سینکڑوں غریب مریض مایوس لوٹ جاتے ہیں۔ ظہیر ملک، سما، رحیم یار خان۔